حضرات ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں۔ جیسے کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ پاکستان سمیت پوری دنیا اس وقت کرونا وائرس کے خطرے سے لڑ رہی ہے۔ اس وقت وائرس سے بچنے کا سب سے بہترین طریقہ احتیاط ہے۔ آئیے ان چند بنیادی احتیاطی تدابیر کی مدد سے اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ اپنے ہاتھوں کو باقاعدگی سے صابن اور پانی کی مدد سے دھوئیں۔ اپنے گھر میں موجود بچوں اور بزرگوں کو بھی اسی بات کی تلقین کریں۔ کھانسی یا چھینک آنے کی صورت میں منہ اور ناک کو ٹشو یا کہنی سے ڈانپیں۔ کھانسی یا چھینک کو ہاتھ کی مدد سے بالکل نہ روکیں۔ استعمال کے بعد ٹشو پیپر کو کسی بند ڈسٹ بن میں پھینک دیں۔ گندے ہاتھوں سے آنکھ، ناک اور منہ کو چھونے سے گریز کریں۔ عوامی یا رش والی جگہوں پر جانے سے گریز کریں۔ لوگوں سے ہاتھ مت ملائیے، یعنی صرف آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا بلکہ اگلے بندے کے لیے بھی فائدہ مند ہوگا۔